सलाह शिरीन पहला ज़बूर बहुत खूबसूरत है। मुबारक है वो जो खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता, शीरों की सलाह पर नहीं चलता, ठट्ठा बाजों की मजलिस में नहीं बैठता, बल्कि खुदाउन की शरीयत में उसकी खुशनुदी है और खुदाउन की शरीयत पर दिन रात उसका ध्यान रहता है। वो उस दरख्त की मानंद होगा जो पानी की नदियों के पास लगाया गया, इसका पत्ता भी नहीं मुरझाता, जो कुछ वो करे वो बार बार होगा। शरीर ऐसे नहीं शरीर, बल्कि भूसे के मन से वह उड़ा ले जाती है। शरीर हालत में कायम ना रहेंगे, न खताकार ठट्ठाबाज मुबारकों की मजलिस में। और वो जो है ना, वो जिसे कहते हैं ना, उनकी जड़ नहीं होती, वो कायम नहीं रहते, रूट्स नहीं है। और जो मुबारक हैं वो पानी की नदियों के वहां से फ्रेश जो है ना, फ्रेश वाटर मिलता है, नरिशमेंट जो होती है उनकी पानी की नदियों के पास। बड़ा खूबसूरत ये ज़बूर है। तो आइए हम बढ़ते हैं जी खुदाम के पाक कलाम की तरफ। वक्त हो गया है खुदाम के पाक कलाम को सीखने का। मुकाशवा की किताब, उसका 6 बाब, उसकी नामी से 11 आयत तक। बहुत खूबसूरत ये हिस्सा है। आइए सुनते हैं। द बुक ऑफ रेवलेशन, चैप्टर 6, verse 9 to 11। पेज नंबर है जी 246 उर्दू में। हम इसको देखते हैं। ये लिखा है खुदा के जिंदा पाक कलाम में। और जब उसने पांचवी मोहर खोली तो मैंने कुर्बानगाह के नीचे उनकी रूहें देखी, जो खुदा के कलाम के सबब से और वही पर कायम रहने के बायस मारे गए थे। और बड़ी आवाज से चलाकर बोली कि आए मालिक, आए कदूस बरहक, तू कब तक इंसाफ ना करेगा और जमीन के रहने वालों से हमारे खून का बदला ना लेगा। और उनमें से हर एक को सफेद जामा दिया गया। उनसे कहा गया कि और थोड़ी मुद्दत आराम करो, जब तक कि तुम्हारे हम खिदमत और भाइयों का भी शुमार पूरा ना हो ले, जो तुम्हारी तरह कत्ल होने वाले हैं। खुदावन के सुंदर पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आइए दुआ मांगे। लश्करों के खुदावन, बहरो भर के खालिक और मालिक, तो जो कि कदीमुल अयाम है, हमसे प्यार करता है, हम आपके शुक्रगुजार हैं। फिर यीशु जी, आप जो जिंदा कलाम हो, हम आपके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। पाकरू, हम आपको दावत देते हैं, आप आइए और हमारी अक्लों को रोशन कीजिए, हमसे बात कीजिए, बड़ी बरकत दीजिए, यीशु के कादर नाम में। आमीन। जैसे कि आप सबको इश्तियाक होता है, यू आर वेटिंग एवरी मंडे के, अच्छा जी आज कौन सा सब्जेक्ट जो है वो शुरू होगा। और ये ऐसी है कि एक सीरियल जो होती है टीवी पे जब चलती है तो लोग उसके लिए, दूसरी किस्त के लिए उसका इंतजार करते हैं। तो आज जो हम सिलसिला शुरू कर रहे हैं, जैसे पिछले दिनों हमने स्कूल ऑफ एवेंजलिज्म का आगाज किया, और खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि बड़ी अच्छी फीडबैक मिली और बहुत अच्छा खुदा ने हमें इस्तेमाल किया इस बात के लिए। आज हम शुरू कर रहे हैं क्रिश्चियन विटनेस, मसीही गवाही। अगर हम इस मजमून को देखें तो ये बड़ा ही उसके साथ रिलेटेड है, एवेंजलिज्म के साथ। लेकिन आप बिल्कुल परेशान ना हो, हम बातों को रिपीट नहीं करेंगे, नई बातें जो हैं वो आपको सीखने को मिलेंगी। लेकिन ऑफ कोर्स एवेंजलिज्म इज अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ, और वर्शिप, एवेंजलिज्म, ये सारी चीजें जो है ना, ये आपस में कनेक्टेड हैं। लेकिन हम आज सीखेंगे कि जो क्रिश्चियन विटनेस है वो क्या है, और इसकी बेस क्या है, और क्यों हमें ये गवाही देने की जरूरत है, और ये गवाही जो है वो देनी किन्होंने है ना। तो जरूर आप अपनी बाइबल मुकद्दस को लें, अपनी नोटबुक को लें और कोशिश करें कि इन चीज़ों को लिखने, क्योंकि ये एक इंस्टीट्यूशन है जो हमने आपके लिए शुरू किया है। जब हम मसीही गवाही की बात करते हैं, क्रिश्चियन विटनेस की बात करते हैं, तो प्रकाशित की किताब में बहुत खूबसूरत हमें ये आयात जो है मिलती हैं। खुदावंद यीशु मसीह के हवाले से खुदावंद का बंदा यूहन्ना में ये कहता है। यूहन्ना आरिफ का मुकाशवा, उसका पहला बाब और उसकी 5वीं आयत। और यीशु मसीह की तरफ से जो सच्चा गवाह
اور مردوں میں سے جیتنے والوں پہ لوٹا اور دنیا کے بادشاہوں پر حاکم ہے، تمہیں فضل اور اطمینان حاصل ہوتا رہے۔ خدا یسوع مسیح جیسا گواہ آج تک نہ دنیا میں ہوا ہے اور نہ ہوگا۔ از اے گریٹسٹ وٹنس۔ اب آپ کہیں گے جی یہ وٹنس کیا ہے؟ اسپیشلی وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ کرسچن وٹنس، living and sharing the gospel through words and actions۔ بائبل مقدس کو لوگوں کے ساتھ اپنے کردار اور اپنے گفتگو کے ذریعے، اپنے لائف سٹائل کے ذریعے اس بات کو بانٹنا، اس بات کو ظاہر کرنا، اور خدا یسوع مسیح سے بڑھ کر ہمیں کوئی اور اچھا رول ماڈل نہیں ملتا جس نے اپنی زندگی سے خدا باپ کو جلال دیا ہو۔ ہی از اے یونیک اینڈ ونڈرفل ونڈرفل وٹنس۔ اور یوحنا جو خدا ان کا شاگرد ہے وہ کہتا ہے کہ وہ سچا گواہ ہے۔ دیکھیں، ہم جس ماحول میں رہتے ہیں، جس دنیا میں رہتے ہیں، ایوری ڈے یو آر ہیونگ سچ ایکسپیرینسز۔ جو عدالتیں ہوتی ہیں پرٹیکولرلی ان انڈیا اینڈ پاکستان، وہاں پر آپ کو دو طرح کے جو لوگ ہیں، گواہ جو ہیں وہ ملتے ہیں۔ ایک وہ جو کہ آئینی شاہد ہوتے ہیں کسی بھی بات کے، کسی بھی واقعے کے۔ جب کوئی قتل ہو جاتا ہے، جب کوئی چوری ہوتی ہے، ڈاکہ ہوتا ہے، تو وہ لوگ گواہ ہوتے ہیں، اور وہ آ کر تو جج کے سامنے کھڑے ہو کر کہتے ہیں کہ جی میں اس بات کا گواہ ہوں، میں نے دیکھا اس شخص کو قتل کرتے ہوئے، میں نے اس کو چوری کرتے دیکھا ہے۔ تو ان کی گواہی کی بنیاد پر شریعت کے مطابق کہ دو لوگوں کی گواہی جو ہے وہ سچی مانی جاتی تھی، اور جب وہ شخص یہ گواہی دے دیتا تو پھر اس کے بعد اس شخص کو جو کہ مجرم ہوتا، پہلے ملزم ہوتا ہے پھر مجرم ٹھہرایا جاتا ہے، اس کو سزا ہو جاتی ہے۔ دوسرے جو ہوتے ہیں کہ وہ جھوٹے گواہ ہوتے ہیں، اور ایسے جھوٹے گواہ جو ہیں وہ عدالتوں میں گھومتے رہتے ہیں، اور وکیلوں کو بھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ جھوٹا ہے، اور کئی دفعہ تو جج بھی ہوتے ہیں، ان کو پتا ہوتا ہے کہ یہ شخص یار یہ آتے رہتے ہیں کورٹ میں اور گواہی دیتے ہیں، لیکن وہ بیچارے مجبور ہوتے ہیں، اور وہ جو جھوٹا گواہ ہوتا ہے وہ آ کر تو گواہی دیتا ہے، اور اس کی گواہی کی بنیاد پر کئیوں کو سزا ہو جاتی ہے اور کئی رہا ہو جاتے ہیں۔ لیکن یوحنا یسوع کے بارے میں جو تجربہ رکھتا ہے، اس کی ذات کا تجربہ رکھتا ہے، 3.5 برس انہوں نے یسوع کے ساتھ وقت بسر کیا، اینڈ دے ور ویری ایشور اباؤٹ دا پرسن آف جیسس کرائسٹ، کہ وہ ٹرو وٹنس ہے، وہ سچا گواہ ہے۔ اور ہم ان آیات میں اس بات کو دیکھتے ہیں، کرتا ہے کہ وہ جو سچا گواہ ہے، اور گواہی خدا یسوع مسیح نے جو دی وہ آسمانی باپ کی محبت کے بارے میں، کہ آسمانی باپ ہم سے محبت کرتے ہیں۔ اور میرے عزیزو، جو ببلیکل جو بیسز ہیں فار وٹنس، وائی وی نیڈ ٹو کیری سچ ٹروتھ، خدا یسوع مسیح نے یوحنا کے انجیلی بیان اس کے 14 باب میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس بات کو بیان کیا، اور پہلی جو 6 آیات ہیں ضرور آپ ان کو پڑھیں۔ دیر از ایشورنس اباؤٹ دا ایور لاسٹنگ لائف۔ میں جاتا ہوں تاکہ تمہاری جگہ تیار کروں، میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان، اگر نہ تو میں تم سے کہہ دیتا۔ سو دیر از اے گارنٹی، اور وہ جو گارنٹی دے رہا ہے وہ بتاتا ہے کہ میں جو کون ہوں جو یہ بات کروں۔ یسوع نے کہا میں راہ اور حق اور زندگی ہوں، وہ سچا گواہ ہے۔ اور خدا کا پاک کلام ہمیں بتاتا ہے کہ یسوع نے اپنے شاگردوں کو یہ کہا، اعمال کی کتاب اس کا 1 باب اور اس کی 8 میں، کہ تم میرے گواہ ہوگے۔ Whatever I have done, you will the witness in this world۔ دنیا کے کونے تک تم میرے گواہ ہوگے۔ And we need to always prepare for this witness۔ ہمیں ہر وقت مستعد رہنا ہے اس گواہی کو دینے کے لیے، ٹیسٹیفائی کرنا۔ دیکھیے یوحنا کا انجیلی بیان، اور پہلے تو ہم اس بات کو ضرور طے کریں کہ گواہی ہوتی کیا ہے، اور مسیحی گواہ جو ہیں وہ کون ہیں۔
यूहन्ना का इंजीली बयान उसका 15 बाब बड़ी खूबसूरती है। याद है अंगूर का कि दरख्त मैं हूँ और मेरा बाप बागबान है, जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाते उसे काट डालता है, और जो फल लेते छांटता है ताकि ज्यादा फल है। तो बड़ा ये खूबसूरत, हमने जब संडे स्कूल में थे तो हमने इन हवाला जात को पढ़ा और याद किया हुआ था भी, जैसे मैंने आपके सामने ज़बूर पहला जो वो दोहरा दिया। आ, और ये आप अपने कलाम को दिल में रखा करें, इनको सीखा करें, जुबानी याद करने की कोशिश किया करें। मैंने आपको पिछले दिनों बताया था, मैं कोई शो ऑफ नहीं कर रहा, बट आई एम जस्ट ट्राइंग टू इंस्पायर यू। 80 दफा, 80 टाइम आई हैव रेड दिस बाइबल कवर टू कवर। तो आप कोशिश किया करें, बाइबल मुकद्दस को पढ़ा करें, याद किया करें जुबानी। और जब हम गवाही की बात करते हैं, जब तक आपके अंदर कलाम नहीं होगा, जबूर इस कहता है कि मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। तो सुनिए खुदा का पाक कलाम, यूहन्ना का इंजील में उसका 15 बाब और उसकी 27 आयत। और तुम भी गवाह हो क्योंकि शुरू से मेरे साथ हो। तुम भी मेरे गवाह हो। और खुदा ने कहा कि यू विल बी माई विटनेस, यू विल आल्सो टेस्टिफाई। टेस्टेशन जो होती है ना, बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं कि जी आप हमारा रेफरेंस दे दें, या आप हमारे ड्राइविंग के फॉर्म जो है उनको टेस्टिफाई कर दें, हमारे जो पासपोर्ट के फॉर्म्स हैं आप उनको, क्योंकि ये मैं समझता हूँ मेरे लिए बड़े ऑनर की बात है कि एज ए नोटरी पब्लिक और मैं इनको टेस्टिफाई भी कर सकता हूँ। तो मैं उस शख्स को अगर जानता हूं, और दिस इज अ रिक्वायरमेंट फ्रॉम द गवर्नमेंट के, जब तक आप किसी शख्स को 2 या 3 साल तक नहीं जानते, आप उसके किसी भी डॉक्यूमेंट को आप टेस्टिफाई नहीं कर सकते, आप उनको काउंटर साइन नहीं कर सकते। तो जो भी शख्स मेरे पास आता है, अगर मैं उसको जानता हूं और मैं उसकी गवाही देता हूँ कि हाँ दिस इज अ ट्रू लाइकनेस, उसकी फोटो को अटेस्ट किया जाता है कि आई नो दिस पर्सन, इज नेम इज दिस एंड दिस, जिसकी डेट ऑफ बर्थ ये है, और जो उसका इमेज होता है उसको मैं टेस्टिफाई करता हूँ। तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि यू आर स्पेंडिंग टाइम विद मी, आप देख रहे हो कि जो कुछ मैं कर रहा हूं और आप इस बात के गवाह हो। और यूहन्ना जो है, Oh, he's one of my favorite character in the New Testament, पॉल और ये जॉन, ये बड़े खूबसूरत किरदार हैं। और यूहन्ना जो जिसने अंजील भी लिखी और जिसने खतूत लिखे, और फिर ये जो मुकाशवा की किताब है ये उसने तहरीर की। यूहन्ना की जो बातें हैं बड़ी खूबसूरत, क्योंकि जिंदगी की बातें वो बयान करता है, कलाम की बातें पेश करता है। और यूहन्ना जो है वो गवाही देता है। पहला यूहन्ना का खत उसका पहला बाप, और वो कहता है कि हम तुम्हें उस जिंदगी के बारे में बताते हैं, उसकी गवाही देते हैं, वो जिंदगी जो हम पर ज़ाहिर हुई, हमने उसको देखा, उसको सुना, उस जिंदगी की तुम्हें गवाही देते हैं। सो ही वॉज अ विटनेस। वो जानता था कि यीशु कौन है। और ये शख्स यूहन्ना, ये एक वाहिद शागिर्द है जो तबई मौत मरा, बाकी जितने भी थे सब शहीद हुए। और इसको जब पतमस के जजीरे में कैद किया गया तो ही वॉज ऑल अलोन। Jesus revealed himself glorious, glorious Christ. Look at that, Revelation chapter 1. खुदावंद यीशु मसीह उस पर जलाली हालत में ज़ाहिर हुए। उसका चेहरा, उसके बाल, उसकी शिबी, वो कहते कि ऐसे जैसे नूर की मानती चमकती थी। और उसने उस यीशु का तजर्बा किया, और उस यीशु ने, जिंदा यीशु ने उस पर हाथ रखे, उसका कहा खौफ ना कर, देख मैं मर गया था, जिंदा हूं और अब्दुल बाज जिंदा रहूंगा, मौत और आलमी अरवा की कुंजियां मेरे पास है। सो देयर इज अ पावर इन आवर टेस्टिमनी, देयर इज अ पावर इन आवर विटनेस। एंड दिस पर्सन जॉन इज टेस्टिफाइंग दैट, वो ये गवाही दे रहा है। और आगे चलकर हम उसकी जो कुव्वत है गवाही की, उसको देखते हैं कि उस गवाही में क्या चीज पाई जाती है। यूहन्ना उसका 12 बाब है ना, मुकाशवस का 12 बाब और उसकी 11 आयत को हम देखेंगे। और वो बर्रा के खून और अपनी गवाही के कलाम के बायस पर गालिब आए, उन्होंने अपनी जान को अजीज ना समझा, यहां तक कि मौत भी गवारा की। तो आसमान पर जो है वो लाई हो रही है, इसका जो कॉन्टेक्स्ट है, इसका जो साको सबाक है, वो ये है कि मिकाएल उसके फरिश्ते अज़राल से लड़ने को निकले, और अज़राल उसके फरिश्ते उनसे लड़े। और यहाँ पर एक हम जंग को देखते हैं, और हम देखते हैं कि जो खुदा का बंदा है कहता है कि वो कौन लोग थे जो वहां पर शहीद होते हैं, और वो जो बरे के खून अपनी गवाही के बायस पर गालिब आए।
اور پھر ابھی جو ہم نے بھی تلاوت کیا کہ قربان گاہ ہے اور قربان گاہ کے نیچے روحیں ہیں، اور دیکھیے دس از اے ریوارڈ، دس از اے ریوارڈ آف دا پیپل دوز ہو وٹنس، جو خدا یسوع مسیح کی گواہی دے رہے ہیں. دس از ویری انکریجنگ. جان از ٹرائنگ ٹو انکریج دا بلیورز. وہ ان کو موٹیویٹ کر رہا ہے، ان کو انکریج کر رہا ہے، اور کیا بتاتا ہے کہ میں نے اس قربان گاہ کے نیچے ان کی روح کو دیکھا. او پریز دی لارڈ. جو ایماندار ہیں، جو مقدسین ہیں، وہ خدا ان کے نزدیک بہت گراں قدر ہیں. مقدسین کی موت زبور کہتا ہے کہ وہ گراں قدر ہے، وہ قیمتی ہے. دے آر سو پریشیس. اردو زبان میں جو قیمتی لفظ ہے، انگلش میں جو بڑا خوبصورت لفظ ہے، not only valuable, precious like a stone, like a gold. وہ بہت قیمتی روحیں ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو خدا کے کلام کے سبب سے اور گواہی پر قائم رہنے کے باعث مارے گئے تھے، وہ روحیں وہاں پر موجود ہوں گے. those who are witness, those who are testifying the love of God, they are so valuable. Of course, in this world they are having trouble, they are suffering, they're having the experience of persecution, but look at their place. قربان گاہ کے نیچے ہیں، اور آگے چل کر اور بڑی آواز سے چلا کر بولیں کہ آئے مالک، آئے قدوس و برحق، تو کب تک انصاف نہ کرے گا، زمین کے رہنے والوں سے ہمارے خون کا بدلہ نہ لے گا. اور ان میں سے ہر ایک کو سفید جامہ دیا گیا. ان سے کہا گیا کہ اور تھوڑی مدت آرام کرو، جب تک کہ تمہارے ہم خدمت اور بھائیوں کا بھی شمار پورا نہ ہو لے جو تمہاری طرح قتل ہونے والے ہیں. اسٹیفنس کو جب شہید کیا جا رہا تھا، اسٹیفناس یونانی زبان کا لفظ، انگلش میں اسٹیفن ہم کہتے ہیں. ہی واز دا فرسٹ مارٹر، نوجوان جس کو شہید کیا جا رہا تھا، سنسار کیا جا رہا تھا. گواہی دی اس نے یسوع کی، اور گواہی کے بدلے میں اس کو یہ موت کا مزہ چکھنا پڑا. شہادت اس کو نصیب ہوئی. اور پالوس رسول کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر اس کے کپڑوں کی حفاظت کرتا. ہی واز وٹنس. اور جو اسٹیفناس ہے، جو اسٹیفن ہے، وہ کہتا ہے کہ میں آسمان کو کھلا اور خدا یسوع مسیح کو جب آپ کی دائیں طرف کھڑا ہوا دیکھتا ہوں. خدا یسوع مسیح نے اس کو ریسیو کیا. ہم جب عقیدہ پڑھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں خدا یسوع مسیح جو ہے خدا باپ کی دائیں طرف جا بیٹھا. بٹ ہیئر یو کین سی آسمان کھل گیا، اور اسٹیفنس نے خدا یسوع مسیح کو کھڑے ہوئے دیکھا. یو آر سو پریشیس. You are so precious. You are so valuable. If you are sharing the word of God, if you are the witness of the love of God, عزیزو خدا یسوع مسیح عزت دیتے ہیں ایسے لوگوں کو. اور اسٹیفنس جو ہے جب اس کو شہید کیا گیا، کیوں شہید کیا گیا؟ کیونکہ وہ گواہی دے رہا تھا خدا یسوع مسیح کی. ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. Overcome fear in witness. خداون کہ جب آپ گواہی دیں گے، خداون ان تمام باتوں کو جو آپ کے نزدیک بڑی مشکل آپ کو لگ رہی ہیں کہ کیسے ہم گواہی دیں. This is a fear of rejection. And they had the experience of rejection. All the disciples. یسوع کے ساتھ ان کا رہنا ہوا تھا. And they were so energetic, so confident. بادشاہوں کے سامنے، عدالتوں میں کھڑے ہو کر وہ گواہی دیتے تھے. یوحنا اور پترس اور یہ تمام پالوس، ان لوگوں کو آپ دیکھیے. پترس نے 3 بار یسوع کا انکار کیا. When he was empowered by the Holy Spirit, he was not afraid. He stood in front of the large crowd. اور اس کے پہلے سرمن سے 3000 سے زیادہ لوگوں نے خدا مسیح کو قبول کیا. صرف مرد جو تھے وہ 3000 ان کو کاؤنٹ کیا گیا. لکھا کہ ان کے دلوں پر چوٹ لگی. انہوں نے کہا کہ بھائی ہم کیا کہیں، ہم کیا کریں. So many times we are thinking how people they will reject. کل میں موسیٰ کے بارے میں بتا رہا تھا چرچ میں جب میں ٹیچ کر رہا تھا. میں بتا رہا تھا کہ موسیٰ کہتا ہے کہ I'm not fluent. I'm not worthy. میں کیسے جاؤں گا؟ Who will listen to me? فرعون میری نہیں سنے گا. Rejection, the fear of rejection, fear of judgment. ہمیں عدالتوں میں جانا پڑے گا، ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا.
Brother and sister, for the sake of gospel, we have to take the step of faith. اور خدا ان کا پاک روح ہمیں انکریج کرتا ہے. You know why we are living in such state of mind? As I mentioned that there is a problem with the issue of rejection کہ نہیں جی لوگ میری سنیں گے نہیں. اور the other reason is we are living in the influence of the world. دنیا ہمیں انفلوئنس کرتے سے بجائے کہ ہم دنیا کو انفلوئنس کریں. یہی پرابلم ہے کہ ہم چرچز کے اندر دنیا کو لے آئے ہیں بجائے ہے کہ ہم دنیا میں جائیں اور جا کر انجیل کی منادی کریں. اس کا کہ تم دنیا میں جاؤ. ہم دنیا کو اپنے اندر لا رہے ہیں, دنیا کی باتوں کو اپنے اندر لا رہے ہیں. ہمارے چرچز میں دنیا داری گھس آئی ہے. پاور سٹرگل, مجھے یہ پوزیشن ملے گی تو میں چرچ میں آؤں گا, مجھے یہ حیثیت ملے گی تو میں چرچ میں آؤں گی, مجھے یہ امپورٹنس دی جائے گی تو میں چرچ میں آؤں گا. ہماری کمیونٹی کے ایک بڑے اچھے شخص ہیں, I don't want to mention his name. مجھے انہوں نے oh my God, مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے ایسے لوگوں پر کہ دے آر ویل ایجوکیٹڈ, یار پڑھے لکھے لوگ. دو باتیں انہوں نے مجھ سے کہی. ایک تو وہ لوگوں کو کچھ دیتے تھے, پیسے سے دیتے تھے, تو انہوں نے مجھے کہا کہ جی بھائی صاحب آپ ایسا کریں کہ آپ لوگوں کے سامنے نا مجھے جو ہے وہ ڈونیشن دے دینا اور میں بعد میں آپ کو واپس کر دوں. میں نے کہا جی میں نے کبھی ایسی نورا کشتی نہیں کی. کہتے ہیں نہیں نہیں کوئی بات نہیں ہے, وہ تو دس از بٹوین یو اینڈ می, کہ آپ نا جب میں مانگوں گا لوگوں سے ڈونیشن مانگوں گا تو آپ مجھے دے دیجیے گا, تو بعد میں آپ کو جو ہے وہ ریٹرن کر دوں گا. اور دوسری بات انہوں نے بڑی مجھے بہت شگاف الفاظ میں کہا کہ جناب جب میں چرچ میں آؤں تو آپ نے ذرا مجھے فلاور دے دینا اور مجھے ذرا آگے بٹھانا. میں اس کے چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا, میں نے کہا یار میرے سے یہ نہیں ہو پائے گا. میں نے کہا جی سوری, میں نہیں کر سکوں گا یہ سب کچھ. تو وہ تھوڑا سے میرے سے ناراض بھی رہے کافی دیر کہ بھائی صاحب آپ نے مجھے عزت نہیں دی. تو میں نے کہا یار I'm just a steward. I'm not a master in that house. That's a house belong to God. تو میں ایسا نہیں کر سکتا. So sometimes people they are trying to influence you by their might, by their power, by their money. And ہم پھر خدا ان کی گواہی نہیں دے پاتے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ یسوع کی گواہی دیں, there should be light inside of you. خدا یسوع مسیح نے دیکھیے متی کا انجیلی بیان, چلے بھی میرے پاس ٹائم ہے, تھینک یو خدا تیرا شکر ہو. چلیے سنیے خدا کا پاک کلام. متی کا انجیلی بیان کا 5 باب 13 سے 16 آیا. دنیا میں جو ایک مسیح کی زندگی ہے وہ کیسی ہونی چاہیے, سنیے. میتھیو چیپٹر 5 ورس 13. تم زمین کے نمک ہو, لیکن اگر نمک کا مزہ جاتا رہے تو کس چیز سے نمکین کیا جائے گا؟ پھر وہ کسی کام کا نہیں سوائے اس کے باہر پھینکا جائے اور آدمیوں کے پاؤں کے نیچے روندا جائے. تم دنیا کے نور ہو. جو شہر پہاڑ پر بسا ہے وہ چھپ نہیں سکتا. تو ذرا چھونا, جب آپ بائبل کو پڑھتے ہیں تو یہ زیر زبر اور جو پیج ان کا ذرا جو اعراب جو لگائے گئے ہیں ان کو بڑے دھیان کے ساتھ پڑھا کریں. اور کوشش کیا کریں کہ جب بھی آپ تلاوت کرتے ہیں بڑے سکون کے ساتھ, آرام کے ساتھ ان الفاظ کو دیکھ کر سمجھ کر آپ ان کو پڑھا کریں. اور وہ کہتے ہیں نا ایک ہی نقطے نے محرم سے مجرم بنا دیا. تو ذرا جو پنکچویشن ہے, جو اعراب ہیں, ان کو آپ بڑے دھیان سے آپ دیکھا کریں. اب دیکھیں نا یہ لفظ جو ہے بہت دفعہ میں نے دیکھا کہ لوگ پڑھتے نہیں, چھپ نہیں سکتا. ابھی چھپ نہیں سکتا نہیں, بلکہ یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہ زیر ہے, وہ چھپ نہیں سکتا. تو بڑے دھیان کے ساتھ آپ تلاوت کیا کریں. اور آگے چلتے ہیں. اور چراغ جلا کر پیمانہ کے نیچے نہیں بلکہ چراغ دان پر رکھتے ہیں تو اس سے گھر کے سب لوگوں کو روشنی پہنچتی ہے. اسی طرح تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے تاکہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں. تو جو 2 میٹافر جو استعمال کیے گئے ہیں ان کو جب ہم دیکھتے ہیں تو اس میں یہ ہے کہ ایک جو ہے ہماری لائف جو ہے وہ بڑی ریڈینٹ ہونی چاہیے. اور پھر یہ ہے کہ ہمارے اندر جو ایک پرزرو کرنے کی, محفوظ کرنے کی جو قوت ہے وہ ہمارے اندر. اب میں جو بات کر رہا تھا کہ جو گواہی ہے آپ کے اندر, جو گواہی ہے, جو پاور ہے, یو ڈونٹ نیڈ ٹو انفلوئنس بائی دا ورلڈ.
اب یہ جو نمکینی ہے، نمک کی ایک اپنی تاثیر ہے نا؟ اس کے اندر جو سالٹنس ہے وہ اس کی اپنی تاثیر ہے. کچھ چیز اس میں ایڈ کر کے تو اس کو نمکین نہیں کیا جاتا. وہ اپنے اندر خود ایک سالٹنس جو ہے وہ رکھتا ہے نمک. ان دا سیم وے دا لائٹ جو ہے، وہ لائٹ جو ہے اس کے اندر خود ایک ایسی اس کی خوبی ہے یہ نا. تو جو کرسچن لائف ہے، جو ایک مسیحی ہے، اس کے اندر جو گاڈز گیون جو ایک ایٹریبیوٹس ہیں، ہم یسوع سے وہ دنیا کا نور ہے نا، تو اس سے ہم روشنی حاصل کرتے ہیں. وہ ہمیں ریڈیم کرتا ہے، وہ ہمیں روشن کرتا ہے. اور اسی طرح جو سالٹنس ہے، میں نے بھی بتایا تھا کہ جو ایک مسیحی ہے، ایک کرسچن ہے، اس کے اندر یہ گواہی ہونی چاہیے، اور اس کے اندر یہ بولڈنس ہونی چاہیے، اور اس کے اندر یہ خوبی ہونی چاہیے. اور یہ خوبی جو ہے دس از گاڈ گیون. جو سالٹنس ہے، جو لائٹ ہے، یہ اس کی اپنی ایک تاثیر ہے نمک کی. بہت دفعہ ہم جیسے پانی ہے، تو پانی جو ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پانی کے ایک اپنے جو اجزاء ہیں ہے نا، ہائیڈروجن ہے، آکسیجن ہے. تو اس میں جب آپ شوگر ایڈ کر دیتے ہیں یا سالٹ ایڈ کر دیتے ہیں، وہ سالٹی ہو جاتا ہے یا سویٹ ہو جاتا ہے. اس کا اگر آپ نے شربت بنانا ہے تو اس میں آپ کو شوگر جو ہے وہ ایڈ کرنی پڑتی ہے، تو وہ میٹھا ہو جاتا ہے. پانی کے اندر خود اپنے اندر یہ تاثیر نہیں ہے کہ وہ میٹھا ہو. اس میں نمکینی جو ہے، وہ اس میں نمک جب تک کچھ ایسے پانی ہے جن میں نمک پایا جاتا ہے، کچھ ایسی مشروب ہیں جو کہ سویٹ ہوتے ہیں، لیکن ان میں سویٹنس جو ہے وہ ڈالی جاتی ہے. اگر آپ چائے پیتے ہیں، کافی پیتے ہیں، تو چائے کی یا کافی کی اپنی ایک اس کے انگریڈینٹس ہے نا، جس سے وہ چائے بنتی ہے. اور آپ اس میں اگر ایڈ کرتے ہیں، ملک ایڈ کرتے ہیں، آپ اس میں شوگر ایڈ کرتے ہیں، تو وہ قہوہ جو ہے وہ چائے بن جاتا ہے. تو یہ جو سالٹنس ہے، یہ اس کی اپنی تاثیر ہے. برادر سسٹر، آپ کے اپنے اندر یہ پوٹینشیل ہونا چاہیے. That witness should be the ingredients of your life. You should carry such potential in you. آپ کے اندر جو یہ پوٹینشیل ہے نا، یہ جو فیتھ ہے، گاڈ گیون فیتھ، گاڈ گیون پوٹینشیل، اینڈ اٹس اے گریٹ اپرچونٹی فار آل آف اس. یو کین ریسیو سچ تھنگ فرام گاڈ. آپ خداوند سے ان چیزوں کو حاصل کر سکتے ہیں. دیٹ از دا رول آف دا ہولی اسپرٹ. بغیر خدا کے پاک روح کے آپ گواہی نہیں دے سکتے. یو نیڈ ٹو بی empowered بائی دا ہولی اسپرٹ. اسی لیے خداوند نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے تم یروشلم میں ٹھہرے رہنا. جب تک وہ تمہیں امپاور نہ کرے، جب تک اس کی تاثیر، اس کی قوت، اس کی طاقت آپ کے اندر نہ آ جائے، آپ اس کے گواہ نہیں ہو سکتے. تو کرسچن وٹنس از لائک اے فائر. اٹس اے فلیم آف فائر ان سائڈ آف اس. اس لیے روح القدس کو آگ سے تشبیہ دی گئی ہے. دیٹ از اے رول آف دا ہولی اسپرٹ. خدا ان کے پاک روح سے معمور ہو کر آپ اس کی گواہی دے سکتے ہو. وہ آپ کو گائیڈ کرتا ہے، آپ کی رہنمائی کرتا ہے. ان دا اینڈ I just want to encourage you. This is a call for action as we are talking about the witness, Christian witness. Your life should be a radiant. ایک ایسی چمکدار زندگی ہونی چاہیے کہ لوگ آپ کے کاموں کو دیکھ کر جانیں کہ آپ اس کے شاگرد ہو. There is a darkness in this world. No doubt in that. And there is a great need of such spiritual light. میرے ساتھ دیکھیے ایمال کی کتاب اس کا 13 باب اور اس کی 47 آیت کو. دا بک آف ایکٹس چیپٹر 13 ورس 47. میرے پاس چند منٹ ہیں اور میں کنکلوڈ کرنا چاہوں گا اس کو. اور میں خدا کا شکر، آج کیونکہ یہ ایک انٹروڈکٹری پروگرام، ان دا کمنگ ڈیز ول مور ٹاک اباؤٹ دیٹ وٹنس، اور ہم اس کے بارے میں زیادہ سیکھیں گے کرسچن وٹنس کے بارے میں. ایکٹس چیپٹر 13 ورس 47، خدا ان کا پاک کلام دیکھیے. بہت خوبصورت یہ آیات ہیں. کیونکہ خداوند نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ میں نے تجھ کو غیر قوموں کے لیے نور مقرر کیا تاکہ تو زمین کی انتہا تک نجات کا باعث ہو. پالوس
جسے خداوند نے غیر قوموں کے لیے چنا ہوا ایک وسیلہ بنایا. پالوس اور برناباس لکھا کہ دلیر ہو کر کہنے لگے with boldness، دلیر ہو کر کہنے لگے کہ ضرور تھا کہ خدا کا کلام پہلے تمہیں سنایا جائے، لیکن چونکہ تم اس کو رد کرتے ہو اور اپنے آپ کو ہمیشہ کے دن کے ناقابل ٹھہراتے ہو، تو دیکھو ہم غیر قوموں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. اٹس اے بیوٹیفل بیوٹیفل ٹیکسٹ. اوہ اگر آپ دیکھیں تو ذرا میں اس لیے کہتا ہوں بائبل مقدس کو کھول کے رکھا کریں. کتنی خوبصورت باتیں ہیں جو ہمیں دیکھنے کو ملتی. اعمال کی کتاب اس کا 14 باب اور 44 آیت کو دیکھیں. دوسرے سبت کو تقریباً تم سارا شہر خدا کا کلام سننے کو اکٹھا ہوا، مگر یہودی اتنی بھیڑ دیکھ کر حسد سے بھر گئے اور پالوس کی باتوں کی مخالفت کرنے اور کفر بکنے لگے. There's a jealousy. There's a jealousy in the heart of the people. اور لوگوں نے ان کی مخالفت کی. کہا کہ اگر آپ قبول نہیں کریں گے تو ہم غیر قوموں کی طرف چلے جائیں گے. If you will ignore the word of God, if you're not taking action، تو میرے بہنوں بھائیوں خداوند کو لوگوں کی کمی نہیں ہے. اگر میں یا آپ اس کام کو نہیں کریں گے، there's a good number of people in this world, but you are losing your reward. اور وہ بھی میں نے آپ کو بتایا کہ جو روحیں جو ہیں وہ قربان گاہ کے نیچے ہیں، جن کو خوبصورت لباس دیا گیا راست بازی کا، خدا کہتا ہے صبر کرو، ابھی اور بھی لوگ آنے ہیں. خداوند کیوں صبر کر رہا ہے، کیوں تحمل کر رہا ہے؟ بیکاز ہی از ویٹنگ فار یو اینڈ می، کہ آپ نکلیں، اس کی گواہی دیں. صرف نام لکھ لینا، اپنے نام کے ساتھ مسیح لکھ لینا، یہ کافی نہیں ہے. اف دیر از نو سالٹنس ان یو، اف دیر از نو ریڈینٹ لائف، اگر آپ کے اندر دوسروں کو قائل کرنے کی اچھا نہیں ہے، خواہش نہیں ہے، اگر آپ دوسروں کو نہیں بتانا چاہتے، if you don't want to inspire other with the gospel، this is a everyday task. یہ ہر روز کے لیے کام ہے اور خدا ان کی یہ مرضی ہے. میں نے اگر اسکول آف ایونجلزم کو شروع کیا ہے، یہ خدا ان کی مرضی ہے. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب میں کل چرچ سے آیا اور مجھے فون لوگوں کے آئے، پیپل دوز آر واچنگ دا سروس تھرو سوشل میڈیا، اور میں بہت خوش ہوا اس بات کے لیے. دیکھیں بھائی مقدس کہتی ہے کہ زمین پر ایک توبہ کرنے والے کے آسمان پر ایک توبہ کرنے والے کی نسبت سیلیبریشن ہوتی ہے، فرشتے سیلیبریٹ کرتے ہیں. تو میں نے کہا کہ اتنے لوگ جو ہیں جنہوں نے دیکھا پروگرام کو، عبادت کا حصہ بنے اور انہوں نے برکت پائی ہے. اور ابھی میں دیکھ رہا ہوں کہ کتنی تیزی کے ساتھ لوگ جو ہیں وہ ایڈ ہو رہے ہیں اور اس پروگرام کو وہ دیکھ رہے ہیں، پسند کر رہے ہیں. یو نیڈ ٹو ٹیک دا اسٹیپ آف فیتھ. کر کے تو دیکھیں، اپنے گھر سے باہر نکل کر تو دیکھیں. پیپل دے وانٹ ٹو ریسیو دا ورڈ آف گاڈ. اگر کوئی اگر 8.2 بلین پیپل آن دس ارتھ، اگر اس میں دیکھیں 100% آپ کو اپروول کبھی بھی نہیں ملے گی بہنوں بھائیوں. میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں. اگر آپ سوچیں گے نا کہ سارے جو ہیں وہ آپ کو کہیں واہ جی واہ کیا بات ہے، یہ کبھی نہیں. رنگ کا کہ افسوس تمہیں جب سب لوگ تمہیں اچھا سمجھتے ہیں. یہ خدا اس مسیح سے بڑھ کر ہم نہیں ہو سکتے. ہم تو اس کی راہ خاک کے برابر بھی نہیں ہیں. شاگرد کتنا ان کو سفر کرنا پڑا، انگریزی کا بھی اور اردو کا بھی. قید و بند کی صحبتیں برداشت کرنا پڑی، مار کھانا پڑی، کوڑے کھانا پڑے، بیند کھانا پڑے، لیکن انہوں نے اس کام کو جاری ساری رکھا. میں کل جب آلٹر کال دے رہا تھا، there was a powerful anointing in the church، تو میں خدا کو شکر ادا کر رہا تھا. لوگ اپنے قدموں پر کھڑے تھے، they were raising their hands، they were worshiping، praising the God. میں سوچتا کہ this is very inspiring. لوگ جو گھروں میں دیکھ رہے تھے، جو برکت پا رہے تھے. تو عزیزو، جب آپ خدا کا کام کرتے ہیں تو یہ مت سوچیں کہ اچھا یار سارے جو ہیں وہ اس بات کو قبول کر لیں گے. نو، اٹس ناٹ پاسبل. آپ کو آپ کو جو ہے نا بولڈ ہونے کی ضرورت ہے، دلیر ہونے کی ضرورت ہے. بیکاز ہماری جو جنگ ہے وہ ابلیس کی ان افواج سے ہے. وی آر ان اسپرچل وارفیئر. ڈیمونک فورسز ہیں. دیر ول بی اے لاٹ آف ریزسٹنس، ڈسکریجمنٹ. بٹ یو نیڈ ٹو بی فرم. If you are having such potential, saltness, preserving power
in you so you can protect the people. And Jesus Christ is a wonderful, wonderful role model for us. उससे बढ़कर कोई और गवाह नहीं जिसने अपनी जान उस गवाही के लिए दे दी. आइए हम अपने आप को खुदावन के हाथों में दें. खुदावन से दरख्वास्त करें कि खुदावन मुझे हिम्मत दे, ताकत दे. When I'll go to the audience, when I will speak to them, when I'll go into the public, when I'll go to the people, and I will uh, give the witness, मेरे गवाह हो. I'm not talking about the Jehovah Witness, please don't take me wrong. That's an heresy. I'm talking about, मैं सोचता हूँ कि वो लोग जो कि एक हेरेसी को लेकर लोगों के डोर नॉक कर रहे हैं, जा रहे हैं. If you are not going to the people, these kind of the people, they will collect the people. मैंने पिछले दिन आपको एग्जांपल दी थी कि फल जब पक जाता है ना दरख्त से, अगर आप उसको उतारते नहीं, उसको प्रिजर्व नहीं करते हैं, परिंदे आकर उसको नोच लेते हैं, परिंदे आकर उसको खराब कर देते हैं, कीड़ा लग जाता है, वो जमीन पर गिर जाता है. यही हालत है. If you are not going to the people, you are wasting that fruit. You need to preserve them. आप उस फ्रूट को इकट्ठा करें, संभालें उसको. अदरवाइज ये जो मॉर्मन्स हैं, जो जोवा विटनेसेस हैं, ये सारे जो हेरेसीज हैं ना, ये उनको ले जाएंगे, गैर कौम वाले ले जाएंगे. फिर आप कहेंगे वो ये तो नहीं होना, यूसुफ हमारा था, ये उसे उधर कर चला गया है, वो चला जाएगा. बहुत सारे लोग, बहुत सारे बेटे और बेटियां इस खतरे में हैं बिकॉज हम उनको जब खुदा उनके पास नहीं ला रहे, उनको गवाही नहीं दे रहे, उनको नहीं बता रहे. somebody will take them. कोई ना कोई उनको ले जाएगा. जो आपको बता रहा हूं, बिकॉज वी आर इन ट्रबलसम वर्ल्ड. डेविल इज डांसिंग ऑन द स्ट्रीट. अगर आप अपनी कलीसिया की, अपने लोगों की, अपने खानदान की, अपने दोस्तों की आप फिक्र नहीं करेंगे, इफ यू आर हेजिटेंट नॉट टू टेल देम, ओ नहीं नहीं ये मेरा बड़ा गहरा दोस्त है जी, मैं तो उसके साथ खाता पीता हूँ, वो जो मेरा बड़ा अच्छा दोस्त है, अगर चाहे वो नॉन क्रिश्चियन है, और वो जो मेरा भाई बना हुआ है ना, ये तो मैं, ये बड़ा एक चाह होता है खासतौर पर. प्लीज मुझे माफ कीजिए, लेकिन मैंने देखा है हमारी जो क्रिश्चियन बेटियां हैं, हमारी जो बहनें हैं, उनको ये बड़ा शौक होता है ना, और बड़े फख्र के साथ. मैं जब रावली कंटोनमेंट में था, वहां पर एक नौजवान था जो हमारा नेबर था, मुस्लिम था. तो उसका हमारे क्रिश्चियन घरों में बड़ा आना जाना था, बस वेरी कनिंग. तो वो एक क्रिश्चियन घर में जाता था और मैंने उनको मना भी किया, समझाया उनको, नहीं जी साडा पुत्र बने आया वे, बड़ा साड़ी फिक्र करता जी. मैं कहा अच्छा चलो ठीक है. वो पुत्र जी ने क्या किया कि जनाब वो उनकी बेटी ले गया. उसने कहा जी वो मेरी माँ बड़ी बीमार है, तो आप जरा थोड़े दिन के लिए इसको भेज दें, तो उसको लुक आफ्टर करना है. वो कंटोनमेंट से बाहर जो गांव था वहां पे वो रहता था, वहां पर वो ले गया. और वहां पर जब वो गया तो काफी दिन बाद पता चला कि जी वो लड़की आ नहीं रही घर पे. तो मालूम ये पड़ा कि जनाब उसको उन्होंने फोर्सली कन्वर्ट कर लिया है. अब वो मेरे पास आए दौड़े हुए कि भाई साहब जी आप चलें जरा स्टेशन हेडक्वार्टर में, उनको बताएं कि जी हमारी बेटी जो है उसको इन्होंने ऐसे लेकर गए हैं. और मैंने कहा जी मैंने आपको दो बातें की थी, तो आपने घर में जो पोस्टर लगाए हुए थे फिल्मों के बेहुदा किस्म के, तो मैंने आपको कहा था इनको उतार दें, तो आपने नहीं उतारा. उन्होंने इन्फ्लुएंस किया आपके बच्चों के माइंड को. और ये जो बेटी थी इसके लिए मैंने आपको कहा था कि प्लीज आप थोड़ा ख्याल करें. आपने कहा नहीं जी वो हमारा बेटा बना हुआ है. तो बेटे ने क्या किया कि वहां पर जाकर उसने कहा जी अब तो ये नहीं जा सकती, ये मिच्योर है, अडल्ट है, और इसने अपनी मर्जी से जो है इस्लाम कबूल कर लिया है. तो दूसरा वो कंटोनमेंट से बाहर था. मैंने कहा जी दे आर आउट ऑफ अवर जुडिक्शन, हम तो कुछ नहीं कर सकते. स्टेशन क्वार्टर जो है जो तो वो जो कंटोनमेंट के अंदर रहते हैं उनके लिए तो हम कुछ कर सकते हैं, लेकिन बाहर हम क्या करें. तो दैट वाज द रिजल्ट ऑफ द इन्फ्लुएंस ऑफ द इवल माइंडेड पीपल. बड़े शौक से हम उनको कह लेते हैं ये मेरा भाई है, ये मेरी बहन है. और जब वो ऐसे इन्फ्लुएंस करते हैं, हमारे बच्चों को ले जाते हैं, और वो उनको लेकर कोई आजाद कश्मीर चला जाता था, कोई कहीं चला जाता था, और हम बड़ा फख्र महसूस करते थे जी हमारे उनके साथ ताल्लुकात रखिए, फ्रेंडशिप. हमें दुनिया से निकल तो नहीं जाना है, अच्छे लोग भी हैं, लेकिन वी नीड टू बी वेरी वेरी कॉन्शियस. कबूतर की मानद बेजर और सांप की मानद होशियार. when you are going for the witness, you need to be very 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 attentive and clever, intelligent. दानिश और हिकमत की जरूरत है.
आइए दुआ मांगे। प्यार जिंदा आसमानी बाप, हम आपके शुक्रगुजार हैं कि हम हर रोज आपसे ताज़ा मन हासिल करते हैं। आप हमें सैर व आसूदा करते हो। कुदूस मेहरबान पाक खुदा, हम जबकि एक बड़ी खतरनाक दुनिया में रह रहे हैं जहाँ पर रूहानी तौर पर अंधेरा है, प्यार खुदावन हमें इस तारीकी में रोशनी को फैलाना है, लोगों को महफूज करना है। प्यार खुदावन अपने लोगों को बड़ी बरकत दे, हमें समझदारी दे, अकल फहम दानिश से मामूर कर, और प्यार खुदावन दिलेरी की रूह दे, ताकि हम स्टिफनेस की तरह और दीगर जो लोग जिन्होंने अपनी जानें दी गवाही देते हुए खुदावन तेरी गवाही दे सके। बड़ी बरकत दे, और जितने भी लोग बीमार हैं, दुखी हैं, लाचार हैं, हम उनके लिए आपकी बरकत चाहते हैं। अपने नौजवान बेटों बेटियों को तेरी यीशु जी मैं आपके चरणों में लाता हूँ, जो कि प्यार खुदावन बाहर जब एजुकेशन के लिए जाते हैं, जॉब के लिए जाते हैं, आप उनकी हिफाजत निगरानी कीजिए। हमारी कलीसियाओं को बरकत दीजिए, पासवानों को बरकत दीजिए, तमाम एवेंजलिस्ट के लिए आपकी बरकत चाहते हैं। आज का तमाम दिन आप हमारी हिफाजत निगरानी फरमाइए, और उन तमाम लोगों के लिए जो कि आपके नाम से सताए जा रहे हैं, वही देते हुए प्यार खुदा उनको बड़ी जरूरत दीजिए, उनकी हिफाजत निगरानी फरमाइए। यीशु के कादर नाम में हम सब ये दुआ मांगते हैं, आमीन। आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। मैं रोज रोटी आज में बख्श दे, अपने कर्जदारों को माफ करते हैं, तुम्हारे कर्ज माफ कर, मैं आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तक तेरे है, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवा कर फरमाए, खुदावन आपके बदन जहान और रूह की हिफाजत करे, आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा आपकी मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शाकत आप से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ, और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ आप से लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहे, आमीन। थैंक यू जी आप सबका ज्वाइन करने के लिए। मैं जल्दी से आपको चंद एक जो प्रोग्राम है वो बताना चाहता हूँ। एक तो कल का प्रोग्राम जो हुआ, बड़ा ही खूबसूरत प्रोग्राम, मैं खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ। मार्च के महीने में जो एक तो 2 तारीख को हमारी रूटीन की जो हरी कम्युनियन है मंथली वो होती है, और अब जो सेकंड वीक है 9 मार्च को बड़े खूबसूरत प्रोग्राम है। तमाम बेटियों के लिए, बहनों के लिए खुशखबरी है कि हमने वुमेन जो एक मीटिंग है वो ऑर्गेनाइज की है। उस संडे को तमाम जो सर्विस है वो खवातीन जो है उसको कंडक्ट करेंगी, खुदा उनका पाक कलाम पेश करेंगी। हमारी जो एल्डर साहबा हैं मिसिस शमीम बेनेट, वो खुदा उनका पाक कलाम पेश करेंगी, और इस सर्विस को लीड करेंगी हमारी एल्डर साहबा नसीम अख्तर। तो आप आएँ, ज़रूर हमें ज्वाइन करें, और हमें बड़ी खुशी होगी। आप सब जो खवातीन हैं आप इस बात को नोट करें। 9th of March, 9th of March at 1 o'clock at Heston Asian United Reformed Church. We are going to conduct this wonderful service for women. इसका मतलब ये नहीं है कि मर्द नहीं आ सकते, वो भी आ सकते हैं जरूर, क्योंकि जितने खुदा ने शामिल होने का बपतिस्मा लिया उसने को मर्द रहना को औरत रही, तो सब जो है वो देयर नो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन। बट आई जस्ट वांट टू इनकरेज माय सिस्टर्स, एंड आई जस्ट वांट टू गिव देम अपॉर्चुनिटी कि वो आएँ और इस सर्विस को करें। आप देखते हैं कि जो हमारी चर्च की सर्विसेज है, मुख्तलिफ जो एल्डर साहबान हैं, दोस्त हैं, उनको कंडक्ट करते हैं। कल की सर्विस पास्टर दाऊद साहब ने कंडक्ट की बड़ी खूबसूरती के साथ। सो दिस इज अपॉर्चुनिटी फॉर ईच एंड एवरी पर्सन दोज आर इन आवर चर्च, कि आप जरूर अगर उसमें हिस्सा लेना चाहते हैं तो जरूर आप आए, थ्रू रीडिंग द स्क्रिप्चर, प्रेयर, सिंगिंग। तो दिल बी अ ब्यूटीफुल प्रोग्राम डेफिनेटली। तो आप ये नोट कर लें, 9 मार्च को ये प्रोग्राम होगा 1 बजे, और इसको लाइव ब्रॉडकास्ट भी हम करेंगे। तो जो लिविंग और दे कैन बी अ पार्ट ऑफ दिस सर्विस, तो जरूर आप आए। नॉर्मली जो हमारी सर्विस है संडे की सुबह 10:30 बजे इंग्लिश में और 1 बजे उर्दू हिंदी में होती है। एड्रेस है 309 विक्रित फार्म रोड, हेस्टन, TW50DR। तो मैं इस इश्तिहार को भी आपके साथ शेयर कर दूंगा, ताकि आप के पास एड्रेस आ जाए, पूरा प्रोग्राम आ जाए। तो जरूर आप इसको अपनी दुआ में भी याद रखिएगा। खुश रहें और खुश रखें। पर लोगों को इजाजत दीजिए, कल सुबह 9 बजे आपसे मुलाकात होगी दोबारा। थैंक यू, बाय।